بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ لوگ؟ دوستو آج میرے پاس ایک ایسے سوزوکی مہران ہے جو کہ 1997 کا ماڈل ہے، اور جسٹ اس کی جو قیمت مالک نے ڈیمانڈ کی ہے وہ 2,90,000 روپے ہے۔ کافی صاف ستھری یہ گاڑی ہے، پٹرول پہ یہ میکسیمم یوز ہوئی ہے اور کنڈیشن یوز ہے، فیصل آباد کے نمبر سے یہ گاڑی رجسٹرڈ ہے۔ دوستو اس کی قیمت جسٹ 2,90,000 روپے ڈیمانڈ کی گئی ہے، تو اس کے بارے میں باقی تمام چیزیں میں آپ کو اسی ویڈیو میں بتا دوں گا کہ یہ گاڑی آپ کہاں سے حاصل کر سکتے ہیں اور آپ کو کتنی اس میں بارگیننگ کر کے کمی بیشی ہونے والی ہے قیمت میں۔ تو ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا، ویڈیو میں تمام تفصیلات موجود ہیں۔ چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، گھنٹی کے نشان کو پریس کر لیجیے گا تاکہ آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن بھی آپ کو ملتے رہیں۔ دوستو سوزوکی مہران بہت ہی پیاری کنڈیشن میں یہ گاڑی موجود ہے، گرے کلر میں۔ اس گاڑی کے بارے میں مالک کا کہنا ہے کہ اس میں کچھ زیادہ کام کروانے والا نہیں ہے اور کافی صاف ستھری کنڈیشن میں موجود ہے، اور اس کو بہت ہی احتیاط کے ساتھ استعمال کیا گیا ہے۔ چونکہ اس گاڑی کی زیادہ کچھ تصویر مالک نے نہیں پرووائڈ کی تو ہم اس کو زیادہ نہیں دکھا سکتے، اگر آپ کو مزید معلومات چاہیے ہوں گی تو آپ مالک سے بھی لے سکیں گے۔ اس کے بارے میں جو مالک نے بتایا ہے کہ یہ 1996 کا ماڈل ہے، لیکن 1997 میں یہ گاڑی رجسٹرڈ کروائی گئی ہے۔ اس گاڑی کا سمارٹ کارڈ بھی بنا ہوا ہے، اور ٹوکن کے حوالے سے بات کی جائے تو لائف ٹائم ٹوکن اس کا ادا ہو چکا ہے اپنے پہلے مالک کے پاس ہے۔ یہ گاڑی مری میں یہ گاڑی موجود ہے اور پنجاب کے نمبر سے رجسٹرڈ ہے، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ فیصل آباد کے نمبر سے رجسٹرڈ ہے۔ اس کے بارے میں جو قیمت مالک نے ڈیمانڈ کیا وہ میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں ہی بتا دی کہ 2,90,000 روپے ہے۔ اگر آپ اس میں انٹرسٹیڈ ہوں تو ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ایک لنک موجود ہے، آپ کو جسٹ اتنا کرنا ہے کہ اس لنک پہ کلک کرنا ہے، آپ کے سامنے جو گاڑی کے آنر ہیں ان کا موبائل نمبر آ جائے گا، آپ اس موبائل نمبر پہ کال کریں، ان کو اپنی آفر دیں جو بھی آپ دینا چاہیں۔ کوشش کیا کریں کہ جو ڈاکومنٹ ہوتے ہیں وہ اپنی طور پہ تسلی ضرور کیا کریں، ہمارا کسی بھی گاڑی کے مالک کے ساتھ کوئی ڈائریکٹ رابطہ نہیں ہوتا، یہ معلومات بس آپ تک پہنچا دیتے ہیں، تو کوشش کیا کریں کہ اپنی ویریفیکیشن کمپلیٹلی کر لیا کریں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔